أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا لم يكن الذين زال کے بعد یا مدہ كفروا را کے بعد با مدہ من اهل الكتاب من اهل الكتاب والمشركين كاف کے بعد یہ آمدہ منفکین نون ساکن کے اوپر اخفاء ہو رہا ہے اور کاف کے بعد یہ آمدہ حتی تأتيهم البينة حتى تأتيهم البينة یہ جو حتى تأتيه پڑھیں تا کے بعد جو حمزہ ساکن ہے اس کو جھٹکے کے ساتھ پڑھیں گے حمزہ ساکن کہیں بھی آ جائے اس کو جھٹکے کے ساتھ پڑھتے ہیں رسول من اللہ یا رسول کے اوپر میم مشدد کے اوپر غنہ ہونا ہے رسول من اللہ یتلو لام کے بعد وہ مدہ صحفا مطهرة صحفا مطهرة یہ جو گرین لیٹرز ہیں یہ حروف مستعالیہ ہیں را کے علاوہ جیسے یہ را ہے یہ حروف مستعالیہ میں نہیں آتا یہ والا جو لام ہے یہ حروف مستعالیہ میں نہیں آتا خا صاد ضاد تا ضا غین اور قاف یہ حروف مستعلی ہیں ان کو موٹا پڑھتے ہیں یہاں پہ غنہ ہوگا میم مشدد کے اوپر اور یہ جو گول والی تا ہوتی ہے جب اس کے اوپر وقف کرتے ہیں اس کو ہم ہا میں بدل کے پڑھتے ہیں مطہرتن ہے تو مطہرہ صحفا مطهرة فيها كتب قيمة فا کے بعد یا مدہ ہا کے بعد الف مدہ کتب با کے اوپر اخفاء ہو رہا ہے قیمہ قاف موٹا کر کے وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ وَمَا نیم کے بعد الف مدہ تَفَرَّقَ الَّذِينَ ذَال کے بعد یا مدہ اُوتُوا الْكِتَابَ واو مدہ حمزہ کے بعد اوتو الكتاب الا من بعد الا من بعد ما جاءتهم البينة
میم کے بعد الف مدہ، جیم کے بعد الف مدہ اور مد. ما جاءتهم البینة، آگے کیونکہ بڑی صورتیں آ رہی ہیں تو بڑی صورتوں کے اندر یہ ممکن نہیں ہوگا کہ آپ کو بار بار رولز جو ہیں وہ ریپیٹ کیے جائیں، بار بار بتائی جائیں. تو جو پچھلی صورتیں ہم نے پڑھی ہیں، یہ قاعدہ جو ہے وہاں سے آپ سیکھ سکتے ہیں کہ حروف مدہ کیا ہوتا ہے، حروف لین کیا ہوتا ہے، حروف مستعلیہ، حروف قلقلہ، نون ساکن و تنوین، میم ساکن. یہ تمام کے جو رولز ہیں وہ آپ کو آنے چاہیے تاکہ نیکسٹ جو ویڈیوز ہیں یا نیکسٹ صورتیں جو ہیں وہاں پہ اگر نہ بھی بتایا جائے رولز تو آپ کو صرف پڑھ کے بتایا جائے تو آپ کو سمجھ آئے کہ یہاں پہ کون سا رول اپلائی ہو رہا ہے. وما امروا الف مدہ کے اوپر مد آ رہی ہے، واو مدہ کے اوپر مد آ رہی ہے. یہ جو مد ہے یاد رکھیں حروف مدہ کے اوپر ہی آتی ہے، یا کھڑا زبر، کھڑی زیر، الٹے پیش کے اوپر آئے گی. یہ چھ چیزیں ہیں جن کے اوپر حروف مدہ، کھڑا زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش، ان کے اوپر مد آتی ہے. تو جب مد آتی ہے تو ان کو ہمیں زیادہ کھینچنا ہوتا ہے. 7 سیکنڈ سمجھ لیں. الا لیعبدوا اللہ، الا الف مدہ، لیعبدوا اللہ، لا نہیں پڑھنا ہے اس کو، لفظ اللہ اور اللہم کے لام سے پہلے اگر پیش آ جائے یا زبر آ جائے تو موٹا پڑھتے ہیں، لفظ اللہ اور اللہم کے لام سے پہلے اگر زیر آئے تو باریک پڑھتے ہیں، باقی تمام لام جو ہیں وہ باریک ہوتے ہیں. صرف لفظ اللہ اور اللہم کا جو لام ہوتا ہے اس کے لیے یہ رول ہے کہ اس سے پہلے زبر یا پیش ہو تو موٹا پڑھیں گے. الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین، مخلصین، خا موٹا، صاد موٹا، صاد کے بعد یا مدہ، له الدین دال کے بعد یا مدہ، ہا کو جب دال سے ملائیں گے تو آواز کو ہم ہولڈ کریں گے وہاں پر، له الدین. جتنے بھی مشدد لیٹر ہیں یعنی کہ جن کے اوپر شد آتی ہے، تشدید آتی ہے، یہ ڈبلیو ٹائپ سائن جو ہوتا ہے یہ آتا ہے، تو وہاں پر ہم سختی کے ساتھ تھوڑا رک کر پڑھتے ہیں اس حرف کو. لیکن اگر نون اور میم آ جائے مشدد تو پھر وہاں پر سختی نہیں کرتے، ورنہ کرتے ہیں. حنفاء ویقیم الصلاة، حنفاء مد آ رہی ہے الف مدہ کے اوپر، وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ یا مدہ قاف کے بعد، صَلَاةَ کھڑا زبر آ رہی ہے، وَيُؤْتُ الزَّكَاةَ حمزہ ساکن. یہ والا جو ہے لیٹر دیکھ لیں ذرا، یا کے بعد جو لیٹر ہے یہ اصل میں واو لگ رہا ہے کہ واو لکھا ہوا ہے، یہ رائٹنگ میں تو واو لگے گا لیکن اس کو ہم حمزہ پڑھیں گے. قاعدے کے اندر آپ دیکھیں دوسرا ٹاپک کمبائنڈ لیٹرز، حروف جو مرکبات لیٹرز ہیں، جو ملے ہوئے لیٹرز ہیں، اس کے اندر ٹاپک کے اندر یہ لیٹرز تین لکھے ہوئے ہیں، الف، واو، یا، ان کے اوپر حمزہ لکھا ہوا ہے. تو وہ تینوں کے تینوں جو ہیں پورے قرآن میں جب بھی آئیں گے تو حمزہ پڑھیں گے، اس کو الف، واو، یا حمزہ الف، حمزہ واو، حمزہ یا نہیں پڑھیں گے بلکہ حمزہ ہی پڑھیں گے. اور ابھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب حمزہ ساکن ہوتا ہے تو اس کو جھٹکے کے ساتھ پڑھتے ہیں. یہ دیکھ لیں، یہ زا ہے، یہ زال ہے، اس زا کو سختی سے پڑھنا ہے، زال کو نرمی سے پڑھنا ہے. دیکھیں ذرا، وایو ت
الزكاة الزكاة وذا ذلك زكاة وذلك ये डिफरेंस है इसमें وذلك دين القيمة إن الذين كفروا نون کے اوپر دیکھیں شاد آ رہی ہے وہ نہ کریں گے إن الذين ذال کے بعد یا مد كفروا وہ مد من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين كاف کے بعد یا مد والمشركين في نار جهنم في فا کے بعد یا مد نار الف مد نون کے بعد جهنم ونون مشدد پہ غنہ خالدين فيها خالدين يا مد دال کے بعد فيها يا مد اینڈ الف مد اولئك هم شر البريه اس کو ذرا غور سے دیکھ لیں اس پہ اکثر لوگوں کی غلطی آتی ہے شر البریہ بریہ یا نرمی سے پڑھنا ہے شاد کی وجہ سے یہاں پہ ہم رکیں گے بھی اور اس کو رک کر پڑھیں گے اولئک ہم شر البریہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات ان الذين امنوا نون کے اوپر غنہ زال کے بعد یا مدہ نون کے بعد واو مدہ وعملوا الصالحات اولئك هم خير البريه خير يا مد سوري يا لين يا ساكن سے پہلے زبر ہو تو يا لين اولئك هم خير البريه جزاؤهم عند ربهم الف مد پہ مد یہ دیکھیں دوبارہ واو کے اوپر حمزہ آ رہا ہے آپ کو میں نے بتایا تھا الف واو یا کے اوپر حمزہ ہے تو وہ حمزہ کی شکل ہوتی ہے نہ کہ حمزہ واو اور حمزہ الف اور یا حمزہ یا ہوتا ہے جزاؤہم اہم عند ربهم اخفاء ہو رہا ہے ان ساکن پہ ربهم را کا موٹا سا رول سمجھیں را کے اوپر زبر یا پیش ہو تو موٹا را کے نیچے زیر ہو تو باریک باقی اس کا ایک پورا ٹاپک ہے وہ آپ قاعدے کے اندر جا کے دیکھ سکتے ہیں جنات عدن تجری جنات نون مشدد پہ غنہ عدن دال کے اوپر قلقلہ نون کے اوپر اخفا تجری جیم کے اوپر قلقلہ را کے بعد یا مدہ من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار نون کے اوپر اخفا اور یہاں پر حا پڑھنا تہ نہیں پڑھنا تہ تی حل یہاں پر حل حل نہیں حا اور ہا حا جو ہے یہ پہلے والا جو حا ہے اس کو حلق کے درمیان سے دوسرے والے کو چیسٹ سے تحتها الانہار خالدین فیہا
ابدا خالدين فيها ابدا دال کے بعد یا مدہ فا کے بعد یا مدہ ہا کے بعد الف مدہ اور یہاں پر الف کے اندر بدلیں گے ایک زبر کو دو زبر کے اوپر جب سٹے کرتے ہیں رقف کرتے ہیں تو ایک زبر کو الف کے اندر بدل کے پڑھتے ہیں الف مدہ بن جاتا ہے رضی اللہ عنہم رضی اللہ عنہم ورضو عن وہ مدہ آ رہی ہے ذلك لمن خشي ربه ذلك لمن خشي ربه یہ نون کے اوپر اظہار ہو رہا ہے بغیر غنہ کے اس کو پڑھیں گے ٹھیک ہے اس سورت کو میں ایک دفعہ پڑھ دیتا ہوں شروع سے تو آپ نے غور سے سن لینا ہے اور اس کی بار بار پریکٹس کرنی ہے بار بار سنیں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ سورت بھی آ جائے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله العظيم اس سورت کو آپ نے بار بار سننا ہے بار بار پریکٹس کرنی ہے تو انشاءاللہ یہ بھی آپ کو آ جائے گی ہمارا چینل ہے یوٹیوب کے اوپر قاری ارسلان بٹ پی کے نام سے یہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہوگا تو آپ اس کو گوگل یا یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہیں تو آسانی سے آپ کو مل جائے گا آپ اس کو سبسکرائب کریں بیل آئیکن جو ہے اس کو کلک کر لیں تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ اس کو آگے شیئر بھی تک کر لیں تاکہ آپ کو اگر صدقہ جاریہ میں حصہ لینا ہے اور خود بھی سیکھیں دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ ہر بندہ اس سے مستفیض ہو سکے نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت اللہ حافظ